मोहतरम प्यारे भाइयों, आज एक ऐसी टॉपिक पर मैं गुफ्तगू करने लगा हूँ कि इस टॉपिक पर लोग खलफशार का शिकार है। बाद लोग अपने आप को किसी न किसी फ़िरक़े से वाबस्ता बताते हैं, वो इन मामलात में बड़े तशवीश में पड़ जाते हैं। और कभी कभी तो ऐसा होता है कि घर में किसी का इंतकाल होता है तो घर में 12-15 अफराद रहते हों तो 12-15 अफराद में 3-4 फ़िरक़े तो घर में मिल ही जाते हैं। कोई सुन्नी है, कोई वहाबी है, कोई देवबंदी है, कोई अहले हदीस है, तो कोई जमात इस्लामी से मुंसलिक है। गर्ज के एक घर में 4-4, 5-5 फ़िरक़े आज बआसानी पाए जाते हैं। और फिर इन फ़िरक़ों का मामला उस वक्त उजागर होता है जब किसी का घर में इंतकाल होता है। अब इंतकाल बड़े मियाँ का हुआ, बड़े मियाँ 5 जवान बेटों को छोड़कर दुनिया से चले गए। 5 जवान बेटे हैं, 5 बहुएं घर में मौजूद हैं और हर बहू अलग फ़िरक़े की, हर बेटा अलग फ़िरक़े से अपने आप को वाबस्ता किए हुए हैं। अब नतीजा ये होता है, बड़े मियाँ का इंतकाल हुआ, इंतकाल के बाद जनाजा कौन पढ़ाएगा? 5 बेटे दीन से दूर हैं, दीन का इल्म किसी के पास नहीं। हालांकि शरीयत ये कहती है कि आपके घर में किसी का इंतकाल हुआ है तो पहली जिम्मेदारी आपकी ये है कि आपके घर में जो अहलियत रखता हो वो जनाजा पढ़ाए। लेकिन ऐसा होता नहीं है। 4-5 फ़िरक़ों में अपने आप को हमने बांट तो लिया है, लेकिन दीन के इल्म से हम कोसों दूर हैं। नतीजा ये हुआ कि बड़े मियाँ का इंतकाल हुआ। बड़े मियाँ ने दुनिया की दौलत तो बहुत कमाई, लेकिन बच्चों को दीन की दौलत से महरूम रखा। नतीजा ये हुआ कि बड़े मियाँ दुनिया से जा रहे हैं, लेकिन कोई बच्चा इस काबिल नहीं कि बड़े मियाँ का जनाजा पढ़ाए। अब शहर की बड़ी मस्जिद के इमाम साहब तशरीफ लाए, उन्होंने नमाज जनाजा पढ़ाई और नमाज जनाजा पढ़ाने के बाद जनाजा कब्रिस्तान पहुँचाया गया। अब जनाजा कब्रिस्तान पहुँचाया गया और बड़े मियाँ के एक बच्चे का ताल्लुक बरेलवी मकतबे फ़िक्र से था, एक बच्चे का ताल्लुक देवबंदी मकतबे फ़िक्र से था, एक का ताल्लुक जमात इस्लामी से था, एक बच्चा अहले हदीस से वाबस्ता था। जनाजा कब्रिस्तान पहुंचा, बड़े मियाँ को सुपुर्द खाक कर दिया गया। अब जो बरेलवी मकतबे फ़िक्र का बच्चा था उसने फातिहा पढ़नी शुरू की तो 2-4 बच्चे जो अलग अलग फ़िरक़ों से वाबस्ता थे वो मुँह बिगाड़ने लगे। मेरे प्यारे भाई, मैं आपको यहाँ रोक कर एक बात पूछना चाहता हूँ। उस बरेलवी मकतबे फ़िक्र के बच्चे ने अपने वालिद के इशारे सवाब के लिए कुरान पढ़ना शुरू किया है। कोई रामायण नहीं पढ़ी, कोई और मजहब की किताब नहीं पढ़ी, बल्कि कुरान की तिलावत करना शुरू की है। उसमें आपको मुँह छिड़ाने की ज़रूरत क्या है? उसमें आपको मुँह बिगाड़ने की ज़रूरत क्या है? जबकि अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे महबूब फरमाते हैं अलिफ लाम मीम। मैं ये नहीं कहता ये एक हर्फ है, बल्कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है, मीम एक हर्फ है। गोया कि उस जवान ने कुरान की आयत के 3 हर्फ पढ़े। अब हर हर्फ पर 10 नेकी है, 3 हर्फ पर 30 नेकियां उस बंदे को मिली। अब वो 30 नेकियों को अपने वालिद के नाम ईसाल करता है। मुझे बताइए, क्या शरीयत में इसकी गुंजाइश नहीं है? बिला वजह की बातों में आप न पढ़ें। याद रखें, मरहूम दुनिया से चला गया। अब उनके बेटों में अगर कोई बेटा बरेलवी मकतबे फ़िक्र से है और वो अपने मरहूम बाप को ईसाल कर रहा है तो ईसाल सवाब की बेशुमार जायज़ सूरतें हैं, वो अपने बाप को ईसाल सवाब कर सकता है। अब अगर किसी को समझ में नहीं आता वो न करे, कोई फर्ज नहीं है, कोई वाजिब नहीं है, कोई सुन्नत नहीं है। लेकिन हाँ, इतना याद रखें, अगर कोई कर रहा है और आप उसको रोकोगे तो आप नहीं कर उतने गुनाहगार नहीं होंगे। अगर कोई कर रहा है उसको अगर आप रोकोगे तो फिर आप गुनाहगार हो जाओगे। बराह करम, अगर कोई नेक काम कर रहा है, आपके समझ में नहीं आता, ठीक है आप न करें, लेकिन कोई कर रहा है उसको अगर आप रोकोगे तो आप बिला वजह गुनाहगार हो जाओगे। बराह करम, इस तरह के मामला बेशुमार उम्मत में पाए जाते हैं। अगर आपके समझ में कोई काम नहीं आता है तो बेहतर यह है कि आप वो काम न करें। लेकिन अगर कोई कर रहा है तो उसको आप करने से न रोकें। बेशुमार मकामात पर मैंने देखा कि मरहूम को सुपुर्द खाक कर दिया जाता है,
اس کے اعزاء اقربا جب قبر بنا دی جاتی ہے تو وہاں پر فاتحہ خوانی کرتے ہیں، اور فاتحہ خوانی ہو جانے کے بعد اسی قبر کے پائچی کی طرف ایک شخص کھڑے ہو کر اذان پڑھتا ہے۔ اب بعض لوگ یہاں پر بھی ناک منہ پھلاتے ہیں، یہ اذان کی ضرورت کیا تھی؟ ارے میرے بھائی، اذان پڑھنا کوئی ناجائز و حرام ہے؟ یہ کوئی غلط عمل ہے؟ اذان اگر پڑھی جا رہی ہے تو اس میں مضائقہ کیا ہے؟ اس میں کیا پرابلم ہے؟ اذان پڑھی جا رہی ہے، اذان کے الفاظ پر غور تو کریں آپ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید و تقدیس بندہ بیان کر رہا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ یہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے محبوب کی نبوت کی گواہی دینا، آپ کی رسالت کی گواہی دینا، یہ سب کلمات خیر ہے۔ اور جب جب کوئی کلمات خیر کہے گا رب تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے اسے یقیناً ثواب دیا جائے گا۔ اب اگر کوئی بندہ اذان قبر پڑھ رہا ہے تو اس میں کوئی مضائقہ نہیں ہے۔ اگر آپ ناجائز و حرام اس کو کہتے ہیں تو دلیل آپ کو دینی ہوگی، وہ تو اچھا سمجھ کر کر رہا ہے، آپ اسے کرنے دیں۔ اگر آپ کی سمجھ میں نہیں آتا ہے آپ نہ کریں۔ آپ کے والد صاحب کا جب انتقال ہو تو آپ مت پڑھیے گا اذان، لیکن اگر کوئی پڑھ رہا ہے تو اس کو آپ کو روکنے کا حق اسلام نہیں دیتا۔ میرے پیارے بھائی، وہ ناجائز و حرام کام نہیں کر رہا ہے، وہ شرک و بدعت نہیں پھیلا رہا ہے، بلکہ وہ ایک عمل کر رہا ہے جس کا تعلق مستحب سے ہے، اور مستحب کا معاملہ ایسا ہوتا ہے آپ کرو گے تو ثواب پاؤ گے، نہیں کرو گے تو قیامت میں پوچھا نہیں جائے گا کہ تو نے یہ کام کیوں نہیں کیا تھا۔ جیسے قیامت میں نماز کا پوچھا جائے گا، اذان قبر کا پوچھا نہیں جائے گا، 11ویں کا پوچھا نہیں جائے گا، تیجا دہم 40واں اس کا پوچھا نہیں جائے گا، لیکن اگر کوئی کر رہا ہے اس کو اگر آپ روکو گے تو پھر آپ گنہگار ہو جاؤ گے۔ براہ کرم جو کام آپ کی سمجھ میں نہیں آتا، اسلام میں بے شمار ایسے کام ہیں جو آپ کی سمجھ میں نہیں آتے۔ ویسے بھی اسلام کی بنیاد ہی وہاں پر ہے جہاں عقل کی انتہا ہے۔ اسلام عقل میں آنے والا مذہب نہیں ہے۔ جو لوگ اسلام کو عقل کے ترازو میں تولتے ہیں وہ بہت بڑی بھول کرتے ہیں۔ آپ کہیں گے مولانا ہمیں دلیل چاہیے، بغیر دلیل ہم کوئی بات مانتے ہی نہیں، تو یاد رکھیں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سوئے ہوئے کو سلام نہ کرو، سوئے ہوئے کو سلام نہ کرو۔ پھر آگے رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب قبرستان جاؤ تو سلام کرو۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ بات آتی ہے آپ کے سمجھ میں؟ سرکار فرماتے ہیں جو سویا ہوا ہے اس کو سلام نہ کرو۔ جو شخص سویا ہوا ہے وہ آدھا گھنٹہ، 1 گھنٹہ، 2 گھنٹے کے لیے سویا ہے، بعد میں اٹھے گا، لیکن جو قبر میں سویا ہے اس کا قیامت سے پہلے اٹھنا ممکن ہی نہیں۔ لیکن پیغمبر اسلام فرماتے ہیں سوئے ہوئے کو سلام نہ کرو، اور آگے فرماتے ہیں جب قبرستان جاؤ تو سلام کرو۔ اسلام سمجھ میں نہیں آتا، لیکن یاد رکھیں اسلام کی ابتدا وہاں سے ہے جہاں عقل کی انتہا ہے، جہاں آپ کی عقل کام کرنا چھوڑ دے۔ اسلام کی شروعات وہاں سے ہوتی ہے، اسلام کی ابتدا وہاں سے ہوتی ہے۔ براہ کرم اسلام کو اپنے عقل کے ترازو میں تولنے کی کوشش نہ کریں۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بندوں کے درمیان ہدایت و تبلیغ کی باتیں کب شروع کی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پیارے محبوب نے پیدائش سے لے کر زندگی کے 40 سال گزارنے تک آپ نے لوگوں کے درمیان ہدایت و تبلیغ کی کوئی بات نہیں کی۔ 40 سال اپنی ذات منوائی اور 40 سال آپ کی ذات کا لوہا لوگوں نے مان لیا، تب جا کر نبی کونین علیہ السلام نے فاران کی چوٹی پر کھڑے ہو کر لوگوں کے درمیان ایک سوال کیا، اے لوگوں میں نے تمہارے درمیان زندگی کے 40 سال گزارے ہیں، تم نے مجھے کیسا پایا؟ رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے سوال پر اس وقت کے عرب کے لوگوں نے کہا تھا ہم نے تمہارے جیسا صادق اور امین دیکھا ہی نہیں۔ نبی کونین علیہ السلام نے جب لوگوں سے یہ فیڈ بیک لے لیا تب نبی کونین علیہ السلام نے ایک خدا کی وحدانیت کی دعوت دی۔ میرے پیارے بھائی، نبی کونین نے اللہ کی وحدانیت کی دعوت بعد میں دی، پہلے اپنی ذات منوائی۔ آپ کی خدمت میں عرض ہے
اٹھ پٹانگ باتیں کرنے سے پرہیز کریں. جو بات آپ کی سمجھ میں نہیں آتی ہے، جن کو سمجھ میں آ گئی ہے ان کے پاس جائیے، زانو ادب طے کیجیے اور ان سے سمجھنے کی کوشش کیجیے. بلا وجہ شرک و بدعت کے فتوے لگانے سے پرہیز کیجیے. رب تبارک و تعالی مجھے علم دین کی لازوال دولت سے مالا مال فرمائے اور لوگوں کے درمیان ہدایت و تبلیغ کی باتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے.